أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز عالمان، آج فروری 1973 کی 25 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ توبہ کی 29 آیت سے ہو رہا ہے، 9/29. سابقہ درسوں میں آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی سورہ الانفال اور یہ سورہ توبہ، یہ ان مارکوں کی داستان پر مشتمل ہے جو مدینے میں آمد کے بعد اسلام کے مخالفین کے ساتھ ہوئی، جو ان جنگوں کی بقایا نظاری ہی نہیں بلکہ ان میں ایسی اصولی ہدایات دی گئی ہیں کہ جو ہمیشہ کے لیے انسانیت کے لیے منفعت بخش ہیں. انہیں بتایا گیا ہے کہ اگر ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ جنگ ناگزیر ہو تو اس میں بھی کون کون سے وہ اصول ہیں جنہیں مد نظر رکھنا چاہیے. قرآن کے زندگی کے ہر شعبے کے لیے اب بھی اصول دیتا ہے اور ان اصولوں کی الیکٹریشن کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ وہ عمل میں کس طرح سے آ سکتے ہیں، ان واقعات کا تذکرہ کرتا ہے. مقصد اس تذکرے سے یہ ہوتا ہے، یہ بتانا کہ ان اصولوں پر جب عمل کیا گیا تھا تو اس کی شکل کیا ہوئی تھی اور اس کے نتائج کیا پیدا ہوئے تھے. میں اسے پھر ضمن دوہرا دوں کہ قرآن کریم نے یہ بتایا ہے کہ جنگ کوئی انسانی زندگی کے معمول کا واقعہ نہیں، یہ تو استثنائی صورتیں جسے آپ کہتے ہیں. ناگزیر حالات جب پیدا ہو جاتے ہیں تو اس وقت یہ صورت جو لاینتک ہوتی ہے. ان حالات میں اس نے بتایا تھا کہ پہلی صورت تو یہ ہے کہ کوئی مخالف حکومت اسلامی مملکت کے خلاف حملہ آور ہو، اسے وہ قضا کرنے کی فکر کرے، اس کے خلاف نبر آزما ہو، سازشیں کرے، تو اپنی مملکت کی حفاظت کے لیے جنگ ناگزیر ہو جاتی ہے. جیسا کہ جنگ کرنے کے لیے سب سے پہلی اجازت جو سورہ الحج میں دی گئی اس میں یہی کہا گیا تھا. تو پہلی چیز تو یہ ہے، اور اس کے لیے جو کہا تھا سورہ الانفال میں کہ اپنی سرحدوں کو ہمیشہ مضبوط رکھو تاکہ اس سے کسی کو اس کی ضرورت پیدا نہ ہو کہ وہ تمہاری مملکت پر حملہ آور ہو سکے. دوسری چیز اس نے یہ بتائی تھی کہ مظلوموں کی آواز کہیں سے بھی اٹھے اور وہ مدد کے لیے بلائے تو ان مظلوموں کی مدد کے لیے تمہیں اٹھنا ہوگا. پہلے تو اس ظالم کو سمجھانا ہوگا کہ وہ اس ظلم و ستم اور اس کے بعد اور اس کے احسان اور ان احباب کے بعد آ جائے، لیکن اگر شکل ایسی نہ ہو اور وہ کسی صورت میں بھی مظلوموں کو ستانے سے باز نہ آئے تو تم اپنی قوت سے اس ظالم کا ہاتھ جا کر روک لو. یہ دوسری صورت ہے، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ مظلوم کہاں کے رہنے والے ہیں، کس مذہب سے ان کا تعلق ہے، کون سی قوم سے وہ متعلق ہیں. مظلوم ہونا ان کا اس کے لیے ناگزیر کر دیتا ہے ملت اسلامیہ کے لیے کہ وہ ان کی حفاظت کے لیے اٹھیں. اور کسی ضمن میں تیسری چیز جو آتی ہے اسے بھی اس کی شکست ہمیں لیجیے کہ دنیا میں مذہبی آزادی قائم رکھنے کے لیے بھی کمی ناگزیر ہوتی ہے،
اپنے مدد کی آزادی نہیں بلکہ جیسا کہ اسی سورہ الحج میں بتایا گیا تھا کوئی بھی مذہب دنیا میں ہو کوئی زبردست قیمت اگر اس مذہب کو لگانے کے لیے اٹھتی ہے اس کی پرست گاہوں پر حملہ کرنے کے لیے اٹھتی ہے ان کی آزادی خطرے میں پڑ جاتی ہے تو اس صورت میں بھی مملکت اسلامیہ کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ اس مذہب کی حفاظت کے لیے میدان جنگ میں اتر یعنی اپنی جان دے کر وہ دوسرے مذاہب کی مادت اور پرست گاہوں کو مادت اور پرست گاہیں تو قرآن نے سمجھانے کے لیے کہا در حقیقت مقصد تو وہ مذہبی آزادی ہے تو آپ نے یہ دیکھا کہ یہ تیسری ضرورت یا سکھ یا تقاضا جو ہے جنگ کرنے کا یہ کتنی عجیب و غریب چیز ہے مذہب کی آزادی کی خاطر وہ یہ کہتا ہے اور وہ مذاہب جن کو وہ باطل قرار دیتا ہے جن کے ماننے والوں کو وہ دعوت دیتا ہے کہ وہ اسلام قبول کریں ان مذاہب کو آزادی کی برقرار رکھنے کے لیے وہ مملکت اسلامیہ کا سنگر قرار دیتا ہے کہ جانا پڑے تو وہ میدان جنگ میں بھی اس سے لڑے گا یہ تیسری چیز جو تھی اس لیے میں نے اس پہ زور دے کے سمجھایا کہ آگے جو آیت آتی ہے جہاں سے آج کا درد شروع ہوتا ہے اس سے ایک غلط مفہوم اور اس مفہوم کی بنا پر غلط ترجمہ نے اس قسم کی ایک نقشہ اس قسم کا آنکھوں کے سامنے پیش کر دیا ہے کہ وہ واقعی ساری دنیا یہ سمجھتی ہے کہ اسلام کی تو کیفیت یہ ہے مسلمانوں کی تو حالت یہ ہے کہ جب انہیں قوت نصیب ہو تو ان کے ایک ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے دوسرے میں قرآن ہوتا ہے ہر غیر مسلم کے سر پہ تلوار دے کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ یا اسلام لاؤ اگر ایسی صورت نہیں ہے تو تمہارا سر کاٹ دیا جائے گا اور اگر وہ اہل کتاب ہوں تو ان سے اتنی رعایت برتی جاتی ہے کہ وہ جزیہ دے کر ان کی حفاظت میں رہتا ہے جزیہ ان کے اوپر آئے یا اسلام دو یا جزیہ دو اور وہ صرف کہتے ہیں اہل کتاب کے لیے یعنی اسلام لائے والی بات جو ہے وہ تو بغیر شمشیر انہوں نے اپنے آپ پہلے ہی رکھی ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ دو چیزیں جو ہیں کس طرح ایک دوسرے سے متضاد ہیں کہ وہ یہ کہتا یہ ہے کہ ملت اسلامیہ کا مملکت اسلامیہ کا فروغ یہ ہے کہ کسی اہل مذہب کی آزادی کے راستے میں کوئی شخص سنگے درا کوئی قوم سنگے درا بن کے کھڑی ہو جائے تو تمہارا فروغ یہ ہے کہ تم وہاں جا کر ان کی مذہب کی آزادی کو برقرار رکھنے کے لیے میدان جنگ میں اتراؤ اور دوسری طرف ان کے متعلق یہ تصور دیا جاتا ہے انہیں آیات کے اوپر تو وہ غیر تلوار لے کے کھڑے ہو جاتے تھے کہ مسلمان ہے مسلمان نہیں ہوتے اگر وہ غیر اہل کتاب ہے تو مسلمان نہ ہوں تو ان کا کر لا دیا جاتا تھا اور اگر اہل کتاب ہے تو کہا جاتا تھا تو بھی ہو اور پھر اس جزیہ کے متعلق جو حاشیہ آرائیاں آپ کے ہاں کی کچھ جو احادیث اور کتب تاریخ میں اور کتب تفاسیر میں ہوئی ہیں تو ان سے ایسے فکر کے مسائل اس کے اوپر جو متقرر ہوئے ہیں جو بنائے گئے ہیں ان سے تو واقعی وہ جتنے اعتراضات اورینٹلسٹ یا مستشرقین یا غیر مسلم کرتے ہیں ان کی بنیاد ان کے اپنا تعصب نہیں ہوتا یہ ٹھیک ہے تعصب تو ہوتا ہے لیکن ان کے اعتراضات کی بنیادات آپ کے ہاں کے یہ مسائل ہیں کہ آپ نے اس زمن کے اندر اپنی کتابوں کے اندر رکھتے ہیں جب یہ کا تو دس بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ایسا دین میں آتا ہے کہ سب بس وہ تلوار میں جو کھڑے ہو جاتے تھے اور کہتے تھے کہ مسلمان نہیں ہونا چاہتی ہے چاہتے تو جب ہی آتے یعنی گویا یہ ان کے غیر مسلم ہونے کی سزا تھی جو انہیں دی جاتی ہے یہ ہے تصور جلدی کتنی کتابیں آپ دیکھیں گے مستشرقین کی یورپ سے نکلی انہوں نے جزیہ کے اس حصے کو ابھارا اور آپ کے یہاں کی تصاویر اور تاریخ کی روسے انہوں نے اس چیز کو پیش کی کہ یہ تھا ان لوگوں کا اسلام کہ جائے مسلمان ہو
اگر غیر اہل کتاب ہے تو قتل کر دیے جاؤ گے, اہل کتاب ہے تو مسلمان نہیں ہوتے تو جذبہ ہو, جذبہ ایک جوان تھا جو ان کو ادا کرنا پڑتا تھا. حقیقت سے کتنی دور تھی. میں نے ارد کیا ہے نا کہ پہلی بات تو یہ دیکھیے کہ قرآن کریم کا دعویٰ یہ ہے کہ اس میں کوئی بات اختلافی نہیں, یعنی کوئی چیز ایسی نہیں کہ ایک جگہ ایک بات کہی گئی ہو اور دوسری جگہ اس سے اختلاف اور تلاش کی گئی ہو. قرآن کو سمجھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک مقام تو جو کچھ اس نے کہا ہے دوسرے مقامات میں ساتھ ملا کے دیکھیے کہ اس نے کیا کہا. میں نے کہا ہے نا کہ دو ہی آیتیں اگر یہ سامنے رکھ لی جائیں, ایک وہ آیت جو سورہ حج میں اس نے کہی ہے کہ اگر ہم ایسا انتظام نہ کرتے کہ ایسی قوم یا ملت یا امت یا مملکت نہ قائم ہوتی تو وہ دوسروں کی تعطی اور ظلم سے کم اور حد سے بڑھنے کی تجاوز کرنے کی ضرورتوں کو نہ روکے تو دنیا میں نہ یہودیوں کے قومیں قائم رہتے, نہ عیسائیوں کے گردے باقی رہتے, نہ مجوسیوں کے آپ قدر ہوتے, نہ ہندوؤں کے مندر ہوتے, نہ مسلمانوں کی مسجدیں باقی رہتی, سارے وہاں پہ ڈھا جاتے. اور دوسری طرف یہ دیکھا جائے کہ یا تو مسلمان ہو, اگر مسلمان نہیں ہوتے تو اپنے غیر مسلم رہنے کا جرمانہ ادا کرو, جسے جزیہ کہا گیا ہے. دو باتیں متضاد ہیں ایک دوسرے سے. یہ کیا چیز سورہ توبہ کی آیت 29 سے درسی ہوتا ہے. پہلی آیت یہ پہلی آیتوں میں یہ بتایا گیا تھا مشرکین سے جنگ. اب ہمارے یہاں مشرکین سے مراد لینی دنیا کے تمام مشرق جہاں جہاں بھی ہیں, اور وہ مشرق جو قرآن کریم جتنے بھی غیر مذاہب غیر اسلام والے ہیں وہ سارے ہی مشرق ہو چکے ہوئے ہیں. ابھی قرآن کی آیتیں آتی ہیں کہ وہ بھی صرف کرتے تھے خدا کے ساتھ دوسروں کو ملاتے تھے. تو جب یہ کہا گیا کہ دنیا میں جہاں جہاں مشرکین سے چاہو وہاں ان سے جنگ کرو, اور جنگ کر کے یا ان کو قتل کرو یا ان کو کہو کہ اسلام نہ آئے, تو مشرکین کے مطابق سے وہ بات ہوگی. حالانکہ قرآن نے صرف اس زمانے کے وہ قریش وہ عرب جو مشرکین کہلاتے تھے مشرکین تھے, ان کو بھی ان کی شرک کی وجہ سے ان کے خلاف جنگ نہیں کی ہے, غیر مسلم ہونے کی وجہ سے جنگ نہیں کی, بلکہ قرآن کہتا ہے کہ وہ تم مدینے میں آ گئے ہجرت کر کے مکہ چھوڑ بھی آئے ہو پھر بھی وہ تمہارا پیچھا نہیں چھوڑتے, ہزار اگر تر جگہ دیکھا تمہاری اوپر حملہ آئے ہونے کے لیے آ گئی, وہ مشرکین کا مثل ہے. اس سے مراد ہی اسلام کے جو مخالفین ہیں جو اس زمانے میں سامنے تھے ان کی دو چیزیں تھیں, یا تو وہ یہود و نصاریٰ تھے ان کو اہل کتاب کہتے تھے, یا یہ غیر اہل کتاب تھے جن کو مشرکین کہا جاتا تھا. تو جان کی پہلی شکل تو ان کے ساتھ رہی. میں نے بتایا تھا کہ سال 2 ہجری میں بدر کی جنگ ہوئی, اور اس کے بعد 8 ہجری تک انہیں مشرکین عرب سے انہیں مخالفین سے مسلسل متواتر یہ جنگوں کا سلسلہ جاری رہا. سن 8 ہجری میں پانی لگا دیتے مکہ فتح ہو گیا, دوسری دیش سے مکہ کے فتح ہونے کے ساتھ یہ جو تھے جنہیں مشرکین کہا گیا ہے, یعنی عرب کے مخالفین کہ جو اس کو بھی راضی نہیں تھے کہ یہ لوگ مکے سے ہجرت کر کے جو مدینے چلے گئے وہاں بھی امن سے رہیں, وہ در حقیقت اس نئے نظام کے مخالف تھے. وہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ یہ نیا نظام متشکل ہو جائے کسی طرح سے, تو انہوں نے وہاں بھی آ کے چڑھائی کی. تو یہ پتہ ہے مکہ کے بعد ان کی مخالفت اور مخاطمت جو تھی وہ ختم ہو گئی تھی, لیکن مدینے میں اور ان دوسرے علاقوں کے اندر یہودی بیٹھتے تھے عیسائی بھی بیٹھتے تھے. عیسائیوں کی سب سے بڑی سلطنت تو اس زمانے کی رومن امپائر کا وہ حصہ جو اس طرف مشرق کی طرف تھا جسے بازنطینی حکومت کہتے ہیں, وہ ان علاقوں کے ساتھ ملتی تھی. ایک طرف ایران کی مملکت کی سرحدیں تھیں, دوسری طرف
رومن امپائر یا بائزنطینی امپائر کی سرحدیں ان کے ساتھ کھیلتی تھیں. یہ دونوں مملکتیں جب انہوں نے دیکھا کہ عرب میں ایک نئی مملکت قائم ہو گئی ہے, اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اب میں نے بتایا تھا کہ عرب میں اس سے دیکھ کر کوئی مملکت تھی نہیں, یہ قبائلی زندگی بسر کرتے تھے. انہیں ایک منظم مملکت کی شکل میں پہلے شہر اسلام لایا ہے. تو ایک مملکت قائم ہوئی عرب کے اندر اور بڑی طاقتور مملکت. مملکت کی طاقت تو انہیں اتنا زیادہ خواہش نہ کرتی. یہ مملکت جس قسم کا انسانیت قائم نظام قائم کر رہی تھی اس سے انہیں خطرہ پیدا ہوا کہ ان کا نظام تو خالصتاً ملوکیت اور سرمایہ داری کے نظام پر متفر تھا. دونوں مملکت ایران اور بازنطینی مملکت بڑی پرانی تعزیریں ان کے ہاں تھی, لیکن وہ تعزیریں ان کے ہاں کی ملوکیت بادشاہت پر تھی اور نظام سرمایہ داری پر تھی. قرآن ان کے ہاں عام تھی. استقبال کی تربیت یہ تھی کہ حقوق جو تھے وہ کسی انسان کے تسلیم ہی نہیں کیے جاتے تھے. بادشاہ وہ خدا کی طرف سے اپنے حقوق لے کر آتا تھا اور اس کی گویا پرستش کی جاتی تھی. باقی جتنی رعایا تھی ان تمام کی تربیت, ان تمام کی زندگی اس کے رحم و کرم پر ہوتی تھی. یہ کیفیت تھی ان دونوں مملکتوں. باقی آپ کو یاد ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطوط لکھے تھے قیصر اور کسرا کو اور مقوقس کو, تو اس میں ان کے مذہب کے متعلق بات نہیں کی تھی کہ اگر تم اپنا مذہب نہ چھوڑو گے تو یاد رکھو ہم یہ کریں گے اور وہ کریں گے. ان سے کہا گیا یہ تھا کہ تمہارے کاشتکاروں اور کسانوں کے اوپر جو اس وقت مظالم ہو رہے ہیں وہ ناقابل برداشت حد تک بڑھ چکے ہوئے ہیں. ان غریبوں مزدوروں اور کمزوروں کا کوئی حامی اور مددگار نہیں ہے. تم ان مظالم کو روکو, اور اگر تم نے ان کے مظالم کو نہ روکا تو پھر اس کا کفارہ تمہیں ادا کرنا پڑے گا. چار فصلوں کی یہ کشتی ہے جو آدمی موجود نظر آتی, یعنی اس میں آج دیکھنے مذہب کی کوئی بات نہیں. انہیں یہ بھی نہیں کہا گیا, یہ ٹھیک ہے اسلام کی دعوت تو عام دی جاتی تھی, لیکن ان سے یہ نہیں کہا گیا تھا کہ اگر تم مسلمان نہ ہو جاؤ گے تو ہم تمہاری مملکت سے حملہ کر دیں گے. کہا یہ تھا کہ تمہارے کاشتکاروں کسانوں غریبوں مزدوروں کے اوپر جو ظلم اور استبداد ہو رہا ہے اگر اس سے تم باز نہ آئے تو پھر بہرحال ان کی مدد کے لیے ہمیں پہنچنا پڑے گا. تو یہ دو مملکتیں اتنی عظیم شان اور اپنی طاقت میں اتنی بڑی ہوئی تھی کہ انہوں نے اس چیز کو بالکل ناراض سمجھا کہ یہ عرب مصیب ہے جنہیں وہ اپنے کبھی خاطر میں نہیں لاتے تھے, وہ آج ان کو یہ چیلنج کر رہے ہیں. یہ آج کی اس طرح میں تو یہ ہو سکتے ہوں گے کہ ہمارے انٹرنل معاملات میں یہ دخل اندازی کر رہے ہیں. یہاں تو انٹرنل اور ایکسٹرنل کا سوال نہیں, یہاں تو انسان میں پوری برادری تھی اور اس برادری میں کسی فرد پر کسی جگہ بھی اگر ظلم ہوتا تھا تو یہ اپنا خریدے سمجھتے تھے کہ مظلوم کی مدافعت کے لیے اٹھتے. ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ سکتی. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ مملکت بھی قائم ہوئی اور ان کا نظام بھی قائم ہو رہا ہے, جس نظام کے اندر پہلی چیز تو یہ ہوئی کہ غلامی ختم کر دی. اب یہ دیکھیے کہ یہ چیز ان مملکتوں کے لیے جن کا سارا نظام غلاموں کے سر پہ چلتا تھا, اور آپ نے تاریخ تو جنہوں نے کری ہے انہیں تو معلوم ہوگا, ورنہ کم از کم یہ سنیما میں جائے فلم جایا کرتی ہے رومن کے زمانے کی, اس میں تو آپ نے دیکھا ہے کہ غلاموں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اب ایک نیا نظام قائم ہوتا ہے جو پوری غلامی کو ختم کر دیتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا اثر ان دو ہمسایا مملکتوں پر کیا کرنا تھا, جہاں غلاموں کی وہی حالت تھی اور غلام اس طرح سے ان کے معاشی اور معاشرت کی نظام کا جز بنے ہوئے تھے. یقیناً وہاں سے جب لوگ دیکھتے کے ساتھ ساتھ ہی ایک مملکت ہے جہاں سے پوری آزادی حاصل ہو رہی ہے ان لوگوں کو, لوگ یا تو وہاں رول کر دیتے وہاں کرتے بھی اختیار کرتے یا وہاں سے بھاگتے جہاں آ جاتے.
اس زمانے میں تو غلام بھاگ کے دوسری جگہ جا نہیں سکتا تھا کہ باہر سے نہیں لے کر رکھتے ہیں آسمان پیدا جہاں جائیں گے وہاں غلامی موجود ہے, اس لیے وہ وہی زندگی بسر کرتا تھا. لیکن اگر اسے یہ معلوم ہو جائے کہ ہمارے ہمسایا میں ہی ایک ایسا نظام ہے اور نظام بھی مملکت کا ہے جہاں غلامی کو ختم کیا جاتا ہے, غلامی سے پورا درجہ انسانیت کا غلاموں کو دیا جاتا ہے, یقیناً وہ لوگ ہے کہ جہاں سب کچھ نہ بھی کرے گا وہاں آ جائیں گے. جن مملکتوں کو یہ معلوم ہو وہاں کے کاشتکاروں اور کسانوں کو کہ جاگیر باری کا نظام ختم کیا جاتا ہے, یہاں کوئی کسی دوسرے کی محنت کو اسٹاف کا نگاہ نہیں کرتا, تو فرمائیے کہ یا تو وہ یہ چیز دوست کو جو نیا نظام اس سے پوچھتے تو وہ ان کو سمجھ میں نہیں آنے دیتے تھے کہ کوئی اور نظام بھی ہو سکتا ہے دنیا میں. وہ مطمئن کرے آتے تھے کہ ہر جگہ یہی نظام ہے, اس لیے وہ اپنی قسمت پر شاکر یہ کہتے ہیں. ان کی یہ طبیعت تھی, لیکن اگر یہ ان کو نامعلوم ہو جائے کہ ایک نیا نظام ایسا ہے جس میں کوئی کسی دوسرے کی محنت کو وقت نہیں کر سکتا, اور وہ نظام ایک مملکت کا ہے جو ایسے مظلوموں کو پناہ دینے کے لیے تیار ہے, تو اگر وہ اپنے ہاں سرکشی اختیار نہ کر کے یہاں سے کدھر چلے آتے. جن نظاموں کو یہ معلوم ہو کہ ملوکیت میں جو افسانہ تھی, بادشاہ ہمارے جیسا ایک انسان ہوتا ہے, اسے کوئی خدائی حقوق حاصل نہیں ہوتے, بلکہ بادشاہ ہوتا ہی کوئی نہیں ہے. ہم اپنے معاشرے کے انتظام کے لیے اپنے مشاورت کے جس شخص کو اپنا سربراہ مقرر کرنے, جیسے قافلے کا قافلہ سالاب ہوتا ہے, کسی کے ہاتھ میں نظم و نسق ہوتا ہے, اور وہ نظم و نسق ایک غیر متبدل قاعدے اور قانون کے تابعہ سر انجام دیتا ہے. جنہیں یہ معلوم ہو جائے یقیناً وہ اپنے ہر لوگوں کو دیں گے, ووٹ نہیں کریں گے تو باہر ادھر آ جائیں گے. ہر کرنے سے مقصد یہ ہے کہ اگر ان حقائق کو سامنے رکھا جائے تو پھر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب اس مملکت کا ٹکراؤ کن مملکتوں کے ساتھ ہو رہا تھا اور وہ ٹکراؤ کیوں ہو رہا تھا. یہاں تو ذہن میں یہی ہے نا کہ عرب میں انہوں نے مملکت قائم کی, اور پھر وہ جو حوث دور عربی کو جو کہتے ہیں دوسروں کی مملکتوں اور زمینوں کو اپنے مملکت میں داخل کرنا, اس کے لیے ایک طرف انہوں نے ایران کو فتح کر لیا, دوسری طرف بائزنٹائن امپائر کے لیے شام اور عراق اور یہ فلسطین وغیرہ کے علاقے تھے اور مصر کے علاقے تھے ان کو فتح کر لیا. وہ یہ علاقے فتح کرنا جو تھا یہی بتایا جا رہا ہے تھا, اور اسی کو یہ بڑے فخر اور جو ناز کو بیان کرتے ہیں دنیا کے سامنے کے ساتھ, جو دیکھیے اتنے شہر کتنے سے اچھے نیچے نے اتنی بڑی سلطنتوں کو تباہ کر کے اسے اپنی مملکت کا حصہ بنا لیا. بات یہ نہیں تھی اسی گانے میں, وہ تو نظام تھے جس نظام کے ساتھ دوسرا نظام ٹکراتا تھا. دعوت ان کو یہ دی جاتی تھی کہ اپنے غلط نظام کو تم بدل دو, انسانیت کے اوپر جو مظالم تمہارے ہاں ہو رہے ہیں ان کو ختم کر دو, ہمیں تمہارے اندرونی معاملات میں دخل دینے کا تعلق ہی نہیں. آج مدد کی تو میں نے جیسا عرض کیا ہے, یہ قرآن کے احکام کی روح سے یہ اس کا فریضہ ان کا یہ تھا کہ دنیا کے ہر مدد کی حفاظت کریں. اسے ذہن میں رکھیے تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اور یہ جو غلط نظام ہم نے کہا ہے وہ یہ نہیں کہ کوئی ایڈمنسٹریشن مشینری یہ تھی کہ تم ایسے کیوں چلاتے ہو, ایسے کیوں نہیں چلاتے جاتے, ہم کہتے ہیں تمہارا سیکرٹریٹ اس قسم کا کیوں ہے ہماری طرح کا کیوں نہیں. تو سوال نظام کا نہیں تھا, سوال تو اس اصول کا تھا, اس بنیادوں کا تھا
اور بنیادیں وہ تھیں کہ جس میں جہاں ہر انسان کو انسانیت کا مقام ملتا تھا وہاں کسی کو انسانیت کا مقام ملتا نہیں. اور فتح مکہ کے بعد طبیعت یہ ہو گئی کہ عرب کے اندر جتنے مخالفین تھے وہ جو چند قبائل تھے جنہوں نے اس کے بعد کی تھوڑی سی لگاوٹ اور سرکشی کی تھی, عرب کی اندرونی مخالفت جو تھی اس نئے نظام کی وہ ختم ہو گئی. کسی کو زبردستی اس نظام میں شامل نہیں کیا گیا کہ یہ تو اسلام کے بنیادی اصول کے خلاف ہے. یہ مخالفت ختم ہوئی تو اب یہ لوگ میں نے کہا ہے کہ اب چین میں یہودی بادشاہ تھے, عیسائی بھی بادشاہ تھے. یہ اندرون ملک جو عیسائی بادشاہ تھے ان کی تو خاص صورت نہیں تھی. عیسائیوں کی صورت تو وہ بادن تینی امپائر جو تھی وہاں, البتہ یہودیت کی تو کوئی اپنی مملکت تھی نہیں, ان کی تو وہ سلطنت قائم ہی نہیں ہوئی. وہ تو تاریخ میں جب سے یہ وہاں سے کتنے ہیں زیرو سدن سے اس کے بعد لانگرین کیوں تھے. پہلی مرتبہ آج کی ملت اور نسبت کے تقدس میں ان کو ایک مملکت ملی ہے. یہودیوں کی مملکت تو تھی نہیں, لیکن ان کا انداز ہمیشہ یہ رہا ہے کہ جس جس ملک میں بھی یہ رہے وہاں خود ایک منظم طریقے سے رہے اور ان کی تنظیم نسل کی اوپر. یہ نظر یہودیت جو ہے یہ تبدیل کا نظر نہیں, غیر بنی اسرائیلی یہودی نظر میں آ نہیں سکتا. اور بنی اسرائیل کی ایک نسل ہے, نسلی اعتبار سے یہ ایک تنظیم ان کی ہوتی تھی کہ غیر بنی اسرائیل اس میں شامل نہیں ہوتا تھا. اور بنی اسرائیل جب تک وہ بنی اسرائیل جاتا ہے ان سے الگ نہیں ہو سکتا تھا, اس لیے یہ ایک تنظیم کی شکل ان کی ہوتی تھی. اور شروع سے ان کا انداز یہ رہا ہے کہ یہ ہمیشہ جہاں بھی رہے ہیں وہاں کے مالی نظام کی اوپر ان کا قبضہ رہا, وہاں کے فائنانس کو ہمیشہ یہ کنٹرول کرتے ہیں. مدینے میں جو تھے وہاں بھی ان کا سارا جتنا مالی نظام تھا یہ ان کے قبضے میں تھا. اس زمانے میں کامت دن ہتھیار تو ہر ایک کے پاس ہوتے تھے, یہ بھی رکھتے تھے. یہاں عام طور پر لوٹ مار ہوتی رہتی تھی, اس کی حفاظت کے لیے ان کو چھوٹے چھوٹے قلعے بھی بنانا پڑتے تھے. اب یہ دیکھیے کہ یہ جو مملکت قائم ہوئی ہے وہ جو یہودی نظام ہے سرمایہ داری کا, اس کو تو یہ جگہ بنواتے تھے کرا دیتی. اور جب یہ اتنی اتنی دور ان مملکتوں کو دکھتی تھی کہ تمہارے یہاں یہ نظام نہیں رہے گا, تو مدینے میں بچنے والے یہودیوں کے اس نظام کو یہ کیسے باقی رہ کے دیتے. اسلامی مملکت کے اندر بچنے والے جو ہیں وہ اسلامی قوانین سے تازہ زندگی بسر کر سکتے ہیں. نظر کی آزادی تو ان کو پوری پوری حاصل ہوتی ہے, لیکن کوئی نظام جو اس سلطنت کے اس مملکت کے نظام سے اگر رغم ہو اس سے متصادم ہو اسے تو بہرحال وہاں نہیں رہنے دیا جا سکتا نا. یہ تو مملکت کے اندر ایک دوسری مملکت قائم کرنے کے مرادف ہو جاتا ہے. لہٰذا یہ یہودی جو تھے ان سے کہا گیا اور یہ تو اپنے اس نظام کو جوڑنے والے نہیں, انہوں نے اس کی مخالفت کی. اس مخالفت میں پہلی چیز تو یہ کی گئی کہ ان کو مدینے سے نکال دیا گیا, جو وہاں سے باہر دوسری جگہ خیبر میں چلے گئے. وہاں جا کر ان لوگوں نے, اور یہ ہمیشہ ہوتا ہے کمزور جن کی جو سلطنتیں صوبت کو زور پر سلطنتیں نہیں بناتے وہ ہمیشہ سازشیں کرتے رہتے ہیں. انہوں نے دیکھا کہ بائزنطینی امپائر اور ایرانین پرشین امپائر یہ دونوں اس نئے نظام کے خلاف ہیں, تو انہوں نے ان کے ساتھ اندر اندر خاص بات شروع کی
خاص کو شروع کی. اسلامی مملکت اسے تو نہیں برداشت کر سکتی. لہذا اب خطاب ان کی طرف آتا ہے کہ سمجھنے کی ضرورت اس لیے تھی کہ جو میں نے کہا ہے اس آیت کے متعلق جس میں جزیہ لہو کر آیا ہے اس کے متعلق ہمارے ہاں کہ خود تاریخ تفاسیر میں ایسی ایک دہشت ناک شکل سامنے کر دی ہے اور اس کے اوپر جو ہمارے ہاں مغرب کے اورینٹلسٹ نے ایسی ایسی عمارتیں قائم کی ہے کہ یہ اسلام میں تصویر قسم کا وحشت بربریت ظلم استبداد کا مدد بن کے دکھائی دیتا ہے. تو کیفیت یہ تھی کہ ادھر اندرون ملک یہ یہودیوں کی سازش تھی جنہیں قرآن کی اصطلاح میں اہل کتاب کہا جاتا ہے. مملکت کے سرحدوں کے اوپر بالنٹینین دائر تھی وہ انسانیوں کی سلطنت تھی انہیں بھی اہل کتاب کہا جاتا ہے. اب جو اہل کتاب کا ذکر آئے گا قرآن میں تو اس سے یہ بڑھاتے ہیں. اور یہ صرف اس لیے نہیں کہ ان کا مذہب عیسائی یا یہودیت تھا بلکہ یہ کہ یہ خود اس نظام کی اس مملکت کی مخالفت کر رہے تھے. اب یہ طرح دوسرا سامنے آتا ہے اس میں یہاں کے یہودی بھی شامل تھے رومن مازنٹونی انداز کے عیسائی بھی شامل تھے. انہیں پہلے سمجھایا گیا یہ باز نہیں آئے آجتے کرتے رہے لہٰذا ان کے متعلق پھر اب یہ فیصلہ کیا گیا. اب یہ آئے ہمارے ساتھ تاکہ ان کا بینا لاگو نہیں نہ بندہ ہوا لاگو ملتا. یہ وہ لوگ اب یہ دیکھیے عام ترجمہ جس سے میں نے کہا غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں یہ کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کا ایمان نہیں لاتے اور کتنے دن پر اور نہ ہی اور ولا یہ ہر زمین نہ ہر مدلہ ہو یا رسول ہو ولا یہ دینون دین الحق مدلین اونٹن کتاب ہے. جو لوگ اہل کتاب میں سے جو لوگ جو نہ اللہ کو ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت کو ایمان رکھتے ہیں نہ ان چیزوں کو حرام ٹھہراتے ہیں جنہیں اللہ اور اس کا رسول حرام قرار دیتا ہے اور نہ سچے دین کو اختیار کرتے ہیں ان لوگوں سے جنگ کرو. اکثر وہ تو جزیہ کہتا ہے کہ وہ جزیہ دیں وہ ہم چھاگروں اور وہ سخت ہو جائے تمہارے سامنے. یعنی آپ دیکھتے ہیں اس ترجمے سے بات یہ آتی ہے کہ جو دین کو قبول نہیں کر رہے ان کے خلاف جنگ کرو کہاں کے وہ جزیہ دیں. جو ان کے خلاف جنگ کرنے کی وجہ بنیاد اس ترجمے کی روح سے اور اس ترجمے پر یا جو تفاسیر کی روح سے جو ترجمہ ہوا ہے ان تفاسیر میں بنیاد یہ یہاں سے سمجھ میں آئی کہ یہ اس دین کو اختیار نہیں کرتے اس لیے ان کے خلاف جنگ کرے. خلاف ان کے ساتھ اتنی برتے کہ ان سے جزیہ لے کے ان کو رہنے دین اختیار نہیں کرتے تو جنگ کرو اور جنگ کرنے کے بعد پھر کافر ہو گئے یعنی پھر وہاں نہیں ان کی بات ہے. یا تو کسی کی بات یہ کرو کہ دین تیار نہیں کرتے جنگ کرو تو آگے کہ جو تمہارا دین تیار نہ کر لیں. مقصد یہ سمجھ میں آیا کہ ان سے تو کوئی پیسے لینے مقصد تھے تمہارا دین تیار نہیں کرتے ان کے خلاف جنگ کرو اور اگر یہ پیسے لے رہے تو پھر ان کا وہن کھا دوں. میں بتاؤں گا تفسیر میں ان کا ہے کہ ان سے پانچ سو جوتے مار کے جانے دیا کرو اور کیا کرو سو کہتا ہے دیکھ رہے ہیں. وہ دین انسانیت کی اقدار کبرا تو کی دنیا میں آیا ہے ان آیتوں کی ان تصویروں سے ان کی روح سے ان کراجن سے وہ کیوں سامنے آ رہی ہے. اس لیے میں نے ارد کیا دنیا نے من ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں پرانے ترین کا تجربہ نہیں ہو سکتا. یہ الفاظ نہیں ہے یہ کانسیپٹ ہے یہ تصورات ہیں جو اس نے دیے ہیں اور انہیں سمجھنے کے لیے وہ حیدرہ عرب اس زمانے کے عربی جو ہے اور قرآن کریم کے اوپر ایک سارے قرآن کے لگا وقت لگا کہاں اس نے کیا کہا
وہ جو چیز ہے کہ یہ ایمان لگ رکھتے خدا اور آخر رکھتے وہ فوراً اس کی تبدیل کے لیے کھڑے ہو جاتے اہل کتاب دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو خدا کو نہ مانے یا آخرت کو ایمان نہ رکھے زندگی کی افزائی جب بھی آپ کہتے ہیں تو سلسلے حیات مرنے کے بعد کی زندگی اور یہاں تو اہل کتاب سے مراد اولاً یہودی اور نصرانی ہیں یہ دونوں خدا کو بھی مانتے تھے آخرت کو بھی ایمان رکھتے تھے یہاں یہ کہا گیا ہے کہ یہ نہ خدا کو ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت کو ایمان رکھتے ہیں تو پہلی چیز تو یہی آتی ہوگی جس کے خلاف چیلنج لیا جا سکتا تو کیسے کہہ رہے ہیں آپ جی اس لیے متعلق پرانے کریم نے خود واضح کر دی اس نے کہا ہے کہ جو خدا کا ایمان یا آخرت کا ایمان جو ہے یہ نہیں ہے کہ اپنے اپنے تصور اور اپنے اپنی ریلیے کے مطابق جس طرح سے جیتا ہے تو خدا کو مان لو تو اس کو خدا کا ایمان کہا جائے گا پہلے سوال ہی نہیں خدا کا جو ایمان جیسا جو ہے آخرت کا وہ ایمان کے جس اصول کے لیے وہ تصور کیا گیا ہے اس اصول کے ایمان یہودیوں کا ایمان اگلی آیت میں تو بتا دیے کہ عجیب و غریب چیز ہے قرآن کی کہ جہاں یہ بات جو تھی ہمارے ذہنوں میں یہ بات اٹھتی تھی تو وہ تو قرآن دینے والا اللہ موجود ہے اسے تو ہمارے ذہنوں کا پتہ تھا اگلی ہی آیت میں جو کہہ دیا گا قالت ابن یہود غیر ابن اللہ یا قالت ابن قارہ مجنون ابن اللہ آپ دیکھتے ہیں اسے اعتراض کا جواب کہاں کہتے آ گیا صاحب حالانکہ آئے جو رب کی نظر آتی ہے تو سوال جنگ کا پیدا ہو رہا ہے بات آگے آ رہی ہے کہ وہی کہتے ہیں غیر ابن اللہ ہے لیکن وہی کہتے ہیں مثال کسائی کہتے ہیں لیکن ابن اللہ ہے جنگ کا مطلب یہ بیچ میں ان کی عقیدے کی بات کہتے آ گئی آج اس لیے گئی کہ چیلنج یہ کیا تھا کہ یہ نہ خدا کو ایمان رکھتے ہیں نہ آپ لوگ کو ایمان رکھتے ہیں جو لفظوں میں بات سمجھائی تو بتائیے کہ جن کے یہ عقائد ہیں کہ وہ غیر کو خدا کا بیٹا مانے وہ مسیح کو خدا کا بیٹا مانے اور اس کے بعد کیا ہم خدا کو ایمان رکھتے ہیں کیا خدا کو اسی کو ایمان پایا جائے گا دنیا میں سوال کم چاہیے کہ خدا کو تو ہر ایک مانتا ہے اور قرآن تمام خدا کو ماننے والوں کو دعوت دیتا ہے کہ آؤ خدا کو مانو اور اہل کتاب کو تو خاص طور پہ ان کے متعلق جو سیدھا بھی نہیں ہو سکتا نا کہ وہ خدا کو نہیں مانتے اہل کتاب کو دعوت دیتا ہے کہ آؤ خدا کو مانو تو کیا بات اس نے خود جو واضح کر دیا ہے 2 over 137 دو بتا ایک کو سینتی دلوس میں نہ آئے منظم دہی فتح ہوتا جاؤ اگر یہ اس انداز کے مطابق خدا کو مانے جس انداز و تصور کو خدا نے خود اپنی کتاب میں بتایا ہے اور تم اس کے مطابق خدا کو مانتے ہو تب سمجھا جائے گا کہ یہ خدا کو ایمان رکھتے ہیں اپنے اپنے ذہن کے مطابق تو ساری دنیا خدا کو مان رہی ہے اب یہ جو چیز ہوئی تو ظاہر تمہاری اپنا بانڈا اٹھنا بھی آئی ہے کیونکہ جس طرح ابھی کہنا ہے اتنا خدا نہیں ہے وہ کہتا یہ بات نہیں ہے جس طرح کہ ہم کہتے ہیں خدا کے متعلق جو تصور ہے وہ وہی صحیح ہو سکتا ہے جو تصور خود خدا اپنے متعلق دے جو میں انسانی خدا کے متعلق خود تصور پیدا کر ہی نہیں سکتا کوئی معذور کسی نامحدود کے متعلق کوئی کانسیپٹ لے نہیں سکتا انبیاء کرام نے آ کے خدا کا شروع تصور دیا لیکن ان کی کوئی کتاب جو ان کے خدا خدا نے ان کے پیغمبر کو دی تھی دنیا میں اپنی اصلی شکل میں موجود ہی نہیں رہی اور یہ جو محرک کتابیں ہیں سب سے پہلے ان کے اندر جو تاریخ ہوئی ہے وہ خدا کے تصور کے متعلق ہوئی ہے آپ دیکھیے میری کتاب مزاج آدم کی
مبینہ آسمانی کتاب ہے, اس میں آپ دیکھیے, میں نے تمام دنیا کے اہل مذاہب کی جتنی بھی کتابیں ہیں ان کا وقت تعریف ہوئی ہے, اس میں آپ دیکھیں گے پہلی چیز جس کے اوپر وہاں حرکت کرتی ہے خدا کا تصور کی سب کرتی ہے, اور یہ جو غریب قسم کا تصور خدا کا ملتا ہے کہ گویا جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ کتابیں ہیں وہ خدا کی طرف سے ملی تھی اور ہم اس کے مطابق ایمان رکھتے ہیں خدا سے, ان کی کتابوں کے اندر جو خدا کا تصور ملتا ہے وہی خدا کا تصور نہیں ہے. دعویٰ یہ ہے کہ قرآن کے اندر خدا نے خود اپنا تصور دیا اور قرآن محفوظ ہے ہرکن ہرکن لکھن لکھن, اور اگلی بات یہ کہ اس آسمان کے نیچے اب خدا کی کتاب صرف قرآن ہے جو محفوظ ہے, کوئی دوسری کتاب محفوظ نہیں, لہٰذا خدا کا وہی تصور سے ہی تصور ہو سکتا ہے جو قرآن نے دیا ہے. یہ کوئی دھاندلی کی بات نہیں ہے, یہ تاریخی حقیقت ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. تو مذاہب کے ماننے والے خود اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہماری کتابیں وہ نہیں ہیں, یہ تاریخ کی بات, وہ خود اعتراف کرتے ہیں کہ وہ کتاب میں یہ چیز ملے گی آپ. یہ وجہ ہے کہ قرآن نے یہ کہا کہ اگر یہ ایمان لائیں اس طرح جیسے تم ایمان لاتے, تم ایمان لانے کے معنی یہ نہیں ہے کہ مسلمان, بلکہ وہ جس طرح سے قرآن نے بتایا ہے, اب تو خود مسلمانوں کا ایمان جو ہے خدا کے متعلق جو ان سے بدتر ہو چکا ہوا, جیسا کہ قرآن نے بتایا اور ایمان کے داخل ٹھیک ہے, مرنے کے بعد کی زندگی کا تو ایمان ہوتا ہے. ایمان کیا ہے؟ یہودیوں کا ایمان یہ ہے کہ جنت میں سوائے بنی اسرائیل کے دوسرا جائے نہیں سکتا, یعنی زندگی کے تسلسل کا تو ایمان ہے, جائے نہیں سکتا. عیسائیوں کا ایمان یہ ہے کہ جو حضرت مسیح کے کفارے کا ایمان نہیں رکھتا وہ جنت میں جائے گی, یہ ہے ان کا تصور. باقی مذاہب کی بات میں نہیں کر رہا, بات دوسری طرف چلی جائے گی. ورنہ میں بتاتا ہوں کہ جو مانتے ہیں تسلسل حیات کو وہ آخرت کے متعلق کیا تصور رکھتے ہیں, یہ دو تو ہمارے سامنے ہے نا. قرآن کریم میں آ کے یہ بات بتائیں تو سوال ہی نہیں ہے, نہ یہود کا یا نہ نصارا کا, نہ بنی اسرائیل کا نہ غیر بنی اسرائیل کا, سوال یہاں نقاشات عمل کا. انسانی عمل اپنا نتیجہ پیدا کر کے رہتے ہیں, صحیح عمل وہ اپنا خودگوار نتیجہ اور تنگی پیدا کرتے ہیں, غلط عمل تقریبی نتیجہ پیدا کرتے ہیں. ان عمل کے نتائج اس زندگی کے اندر بھی برآمد ہو جاتے ہیں, اور بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ جو جہاں برآمد نہیں ہوتے, مرتب تو وہ ہو چکے ہوتے ہیں انسان کے قلب بنیاد پر, وہ محفوظ شکل کے اندر یہاں اگر سامنے نہیں آتے تو زندگی یہاں ختم نہیں ہو جاتی. سامنے نہیں آتے یا انسان جہاں کسی نہ کسی طرح کو تبدیل کر کے سوسائٹی کی گروپ میں نہیں آتا, قانون کی گھر میں نہیں آتا, زندگی یہاں تو ختم نہیں ہو جاتی. یہ اشتہاری ملزم جہاں کا ڈھانچے کہیں جا ہی نہیں سکتا, زیادہ سے زیادہ یہ کہے گا نا کہ ہم مر جائیں گے, وہ کہتے ہیں مرنے کے بعد بھی کہاں وہ ٹوٹ جاؤ گے, ہم نے کہا ہماری خدا کی ہے اس میں تم رہو گے پکڑے جاؤ گے. تمہارے ہر عمل کا نتیجہ تمہارے سامنے آ کر رہے گا, جہاں کی زندگی میں اگر وہ نہیں آیا تو اس کے بعد آ کر رہے گا. اس میں نہ کسی مسلمان کی شرط ہے, نہ یہودی یا نکارا کی, سوال ہی نہیں ہوتا. یہ ہے ایمان دل آخرت قرآن کی روح ہے, اور یہ ایمان دل آخرت دنیا میں کوئی مدد بھی نہیں ہے جو رکھتا, جہاں کچھ نہ کچھ دے کے چھوٹ جانا, کسی نہ کسی سفارش سے چھوٹ جانا, ہر مدد نہیں ہے. اور یہ اس بنیاد کے خلاف ہے, اس لیے ان مذاہب کو جو ایمان کی آخرت ہے وہ اسے ایمان کی آخرت مانتا نہیں, اور اس لیے اس نے کہا ہے وائن تو نہیں وائن ہو نہیں نہ آمن تم جس میں نہ آمن تم وہی سب کا دے سکے, ان سے کہو وائن تو نہیں
کہ اگر یہ میں قرآن کی آیت ہے دس کی مجھے ذرا شبہ ہو گیا ہے کہ مخاطب کا ٹیچر ہے یا غائب کا, اس لیے میں آیت سامنے لے آؤں, لیکن ہے وہ یہ 130 آمن جو مسلم آمن تم کو ہی کا پردیش کر رہا ہوں, نہیں آمن جو اتنا آمن تم کو ہی بتا دے سر وائن پگندا پرندہ میں ہوں کی تک اس سے پیٹ کر کے ضرور نکارے وغیرہ تمام کا ذکر آ رہا ہے, انبیاء صاحبہ کا ذکر آ رہا ہے, اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اگر یہ لوگ اس طرح سے بہتر اور آخرت کا ایمان رکھیں جیسے کہ تم رکھتے ہو, یعنی قرآن کے مطابق, تو پھر سمجھا جائے گا کہ یہ تم مان, لہٰذا جب ان کے متعلق کہا گیا کہ یہ نہ خدا کو بھی مان رکھتے ہیں نہ آخرت کو, تو یہ مانے اس کے ہو. اب یہ نہیں ہے کہ یہ ایمان ان سے تم دگنی اور تنقید بنواؤ, ایمان تو زبردستی لگائی نہیں جا سکتا, یہ متضاد چیز ہے. اگر اور اس کے دور کے مان انہیں مانی جائیے حالت نیم نیم سے تو آپ آئیں گے امن سے, یہ تو حالت امن نہیں لگا جا سکتا ہے, پہلی بات تو یہی ہے. اور اگر تم چین سے تو ہے تو آپ حالت امن سے نہیں, یہ تو دل اور دماغ سے پورے سکون اور رضا مندی سے لگا جا سکتا ہے. ایمان کے معنی پر بھی سن کے وہ شمشیر کی زبردستی تو ایک طرف رہا, آپ زبردستی دلال کے روح سے بھی کسی کو نہیں ڈال کر سکتے, آپ تقریباً بھی کسی کو نہیں یہ منوا سکتے, وہ تو خود دلیل و برہان کی روح کو جیت کے دل اور دماغ میں بات پھوکے گی, اس کا نام ایمان ہوگا. بات یہ بتا یہ رہا ہے کہ یہ لوگ وہ ہیں کہ اگر کہ یہ ایمان آخرت کو ایمان دلا کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن یہ چیز بھی نہیں چاہیے, لیکن یہ بات ان کے متعلق کہی گئی ہے کہ یہ ان کا ایمان بھی ایمان نہیں ہے. نماز میں ہر روز نہ ماں ہر رم اللہ اور رسول اللہ والی بات آئی کہ جو اللہ رسول نے حرام قرار دیا وہ اسے حرام نہیں قرار دیتے, یہ تو پھر مذہب کے اندر گرد اندازی ہوگی. مثلا اگر جو ہر رونا ماں ہر رم اللہ رسول الحب علی بات علی کہ جو اللہ رسول نے حرام قرار دیا یہ اسے حرام نہیں قرار دیتے, یہ تو پھر مذہب کے اندر دخل اندازی ہوگی. مثلا اگر جو عیسائی تنظیم کھاتے ہیں پیڑ کھاتے ہیں تمہارے یہاں یہ حرام ہے, تو کیا یہ ان کے خلاف جرم ہو جائے گا کہ بالکل وہاں نے اس کو حرام قرار دیا ہے اور یہ کھائے چلے جا رہے ہیں, کھائے چلے جا رہے ہیں تو الگ ہی کھا لے جائیں گے, دور کھا لیں گے اپنا کھا لیں گے. وہی چیز غلط موقع کانسیپٹ پورا اس کے معنی حرام ہے, جس کے معنی علاج ہو تو باطل قرار لینا کسی چیز کو, مملکت کے اسلامیوں کے اندر رہتے ہیں اور مملکت کے اندر رہنے والے شہریوں کے ذمے جو کچھ غالب قرار دیتی ہے یہ مملکت وہ بھی علاج نہیں کرتی, مملکت کے اندر پورن شہر رہنے کی دو شرطیں, ایک تو یہ ہے کہ اس کے قانون کی اطاعت کی جائے, اور دوسری یہ ہے کہ جو واجبات اس کے ہوں ان کو ادا کیا جائے. ایک تو اس میں سے تفاہم اور تراکم ہے یا ایڈنڈم کی بات ہے کہ ذرا سی 420 کی, تو ایک یہ چیز ہے کہ ادار رقم کے کہا جائے کہ ہم مانتے ہی نہیں ہیں اس کو جو واجب, وہ جو حضرت صدیق اکبر کے زمانے میں بعد قبائل میں جو کہا تھا وہ جو کہتے ہیں کہ تاج نہ دینے والوں کے خلاف انہوں نے جنگ کی تھی اور پھر ان کو مرتد قرار دیا, مرتد کی خدا قتل ہوئی تو مودودی صاحب نے کہہ دیا کہ سال بھر کا ہم نوٹس دیں گے اس کے بعد سب کو قتل کر دیں گے. تو ایسا بنا ہوا ہے جی, وہ بات یہ تھی مملکت کے جو واجبات تھے آج کی اصطلاح میں جسے ٹیکس کہتے ہیں, حالانکہ وہ ٹیکس نہیں ہے, اٹ از ناٹ ٹیکسیشن, مملکت کے واجبات کے متعلق یہ چیز تو نہیں تھا, ہم مانتے ہی نہیں مجھے یہ چیز جو ہے یہ واجب, یہ سب کی بلاوت ہو جاتی ہے.
ملا یہ دین ہوں دینم حق سے یہ مان نہیں ہے کہ دینی حق کو قبول نہیں کرتے جانا یہ دینوں کو مانا ہے آج کو نہیں کرنا ہے یہ نظام کی اصل حقیقت قائم ہو چکا ہوا ہے یہ اس کی عدالت نہیں کرتے ہیں اس میں مملکت کے اندر رہتے ہیں لیکن مملکت کے قوانین کی عدالت نہیں کرتے سر کے کیوں کرتے ہیں یہ لوگ یہ کرتے تو ایک مملکت کے اندر اس قسم کی آبادی جہاں سوال ان کے مدد کا نہیں ہے میں بھی بات کروں گی مملکت کے اندر رہنے والی آبادی میں مسلمانوں بھی کیوں نہ ہو اگر وہ مملکت کے باد باد کے خلاف سرکشی اختیار کرتی ہے تو نہیں صاحب ہم تو دیں گے نہیں تو یہ تو یہودوں نے سارا تھے ابھی ابھی بات آ گئی ہے سامنے کہ اگر تو صدیقی اکبر کے زمانے میں مسلمانوں سے ان کا لائل نہیں جو ان کے اندر تھا ان کہا کہ وہ سینٹر کا ویو ہے یاد رکھیے یہ جو کہتے ہیں نا زکات نہیں دی تھی انہوں نے یہ زکات اگر آپ کے ہاں والی ہے تو سوال ہی نہیں ہے کہ کوئی مملکت اس میں انٹرفیئر کرے یعنی اپنے طور پہ آپ اڑائی درسن اس کو حساب کر دیجیے تو کوئی نہ فکیران تو زیادہ کرانی تو کوئی جانتی ہے تو مملکت دہ دیتی ہے جو کہ آپ انگریزوں کے زمانے میں بھی جوتے تھے ہندوؤں کے زمانے میں جہاں بھی دے رہے ہیں جہاں بھی اسلامی مملکت کے معاملے کے باوجود زکات دینے والے دے رہے ہیں یہ بھی مطلب ہے اس کا اس کے معاملے مملکت کے دھوپ باقی بات مملکت کے سنوں میں واد بات سے بھی انکار نہیں کیا تھا بڑی عجیب بات ہے وہ جو کوئی لاتا نہیں ہے صحیح پر کرتے ہیں ان چیزوں کے عزیزہ علم خان نے مملکت نے کہا یہ تھا کہ یہ جو گروپ ہیں یہ سینٹرل بجٹ کے ہیں یہ مرکزی بجٹ کے ہیں یہ جو مختلف علاقے تھے ان کے ہاں جتنا بھی نظم و نقص ہو رہا تھا اس کی ذمہ داری جو تھی مرکز کی تھی وہ آج کی طرف سے یہ تین بڑے بیمنی اور کچھ ساری جس کو یہ ساری مصیبتیں پڑی ہوئی ہیں یہ بھی نظام تھا نہ نظام ہے یہ اسلامی وہ یہ چیز تھی کہ جو سینٹر نے پروویژن کی ہے کہ یہ دین سینٹر میں آنے چاہیے وہ سینٹر کے بات اللہ میں جانا ہے یہاں بھیجے جائیں گے انہوں نے کہا یہ تھا کہ یہ جو دین ہے سینٹر بھی تو وہاں سے جو ہمارے لیے بھیج کے جو ہمیں اس کا اختیار بھیج کے ہمارے اوپر ہی فرق کرتا ہے وہ کہتے تھے ہم اپنے آپ ہی اس کو فرق کر لیں یہ تھی ساری بات انہوں نے کہا کہ غلط یہ سینٹر کی سوورینٹی کے خلاف ہے جو سسٹم کرتے ہم ہی سینکشن کریں سینکشن سینٹر کریں گے سینٹر کا اپنی سینٹر میں آنا چاہیے تو یہ تو مسلمان تھے اور اگر اس مملکت میں رہتے ہوئے یہ غیر مسلم جو ہیں وہ یہ ایٹیٹیوڈ اختیار کرنے کہ نہیں صاحب ہم مملکت سے ڈھونڈ بھی نہیں دیں گے کن کس کن اس کے قوانین میں سے جس قانون کو جیتا ہے وہ مانیں گے جس قانون کو جیتا ہے وہ نہیں مانیں گے مملکت کام نہیں کر رہا کہا انہیں سمجھائیے کہ مملکت کے اندر رہنا ہے تو یہ حیثیت تمہاری جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے آپ جہاں جا کے یہ چیز ہے کہ جو دین ہوں ان کو ادا کرو اور جو قوانین پبلک لاز ہوں جو سب سے منتخب ہوتے ہیں ان کی عدایت کرو ٹھیک ہے پورا منسوخ کی رہو مگر میں تو ہم تمہارے گھر نہیں دے اگر وہ اس چیز کے اوپر نہیں آتے ہیں تو پھر ان کے خلاف اگر یہ جنگ کے اترتے ہیں تو جنگ بھی کرو اس مسئلے کے اوپر مملکت کے اندر اس قسم کی آبادی کو رہنے نہیں دیا جاتا مملکت کی بنیادیں ختم ہو جاتی ہیں جنگ کرنے کی ضرورت ہے تو جنگ بھی کرو ان سے جنگ کرنے کے بعد اب وہ آ گئے اب کا جو کوئی جزیہ سا ہے یدین وہن سارے ہوں یہ جزیہ کیا ہو گیا اب جہاں وہ بات آئی تو صاحب یہ کیا تھا جنگ کرو ہم سادر ہوں یہ سرنڈر کریں یہ جو ہے نا کہ یہ سخت اور ضمیر ہو جائیں عزیزہ رحمان کسی انسان کے مطابق یہ لفظ استعمال کرنا کہ جو ضمیر ہو جائے انسانیت کی ضرورت اسلام اسی تصور کو مٹانے کے لیے آیا
ان سادگیوں کے بھی معلوم ہے. وہ تو سات میں رہ کے مقابل میں سواد بان دے جایا ہے, جو اس کے نام ہوتا ہے کسی اختیار کرنا, انہوں نے سر کسی اختیار کی تھی جو اس کو چھوڑ کے سرنڈر کر دے, ٹھیک ہے جم سکے. اب اس کے بعد کیا صورت ہو, ایک اور نقشہ اس نے دیا ہے ہماری مملکت کے اندر رہے ہم ان کی جان مال عزت آبرو مذہب کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. آپ کو پتا ہی نہیں ہے اس دنیا میں ذمہ کہا جاتا ہے. اب ہمارے یہاں تو ذمہ کا لفظ آیا نہیں, تو سامنے آیا نہیں کہا تھا. یہ وہاں رہنے والے غیر مسلم جو تھے ان کو مار مار کے ذمہ بنا لیتے, تو ذمہ کے مانا ملتے میں من جا رہا ہوں. تمہاری ان تمام چیزوں کی حفاظت کا ذمہ نہیں آ رہی ہے. تم یہی کہتے ہو نا کہ صاحب ہمیں چلے میں رہنا چاہیے, ہمیں بات اتحاد رکھنا چاہیے, منظم رہنا چاہیے تاکہ ہم اپنی حفاظت کر سکیں. کہا کہ تمہاری حفاظت ہم کریں گے, ان تمام چیزوں کی حفاظت ہمارے ذمے ہوگی. یہ جو مملکت کے اندر مسلم آبادی ہے ان کی تو تحقیق یہ ہے کہ جتنا بھی کسی کی ضرورت سے جائے گا سارے کا سارا مملکت کی تعلیم میں آ جاتا ہے. پھر ان لوگوں کو جنگ میں بھی جانا پڑتا ہے. اگر کوئی تم سے حملہ کرے گا تو اسلامی افاقر اور جلوس اور فوجے جو ہیں وہ تمہاری حفاظت کریں گی. تمہاری تصویر یہ ہے کہ ہم تمہیں فوج میں بھی لڑکی نہیں سونے کی ضرورت کریں گے, جنگ کی بات بھی تمہاری نہیں ہوگی. یہ جو چیز ہے کہ کسی کے پاس اس کی ضرورت سے جائز نہیں رہے گا, یہ لائق تم پر بھی نہیں ہوگا. حفاظت تمہاری ہم کریں گے, تو اس حفاظت کے بدلے میں جیسے چوکیدار کو تنخواہ دی جاتی ہے, تو اس حفاظت کے بدلے میں ہم تم سے یہ لیں گے. اور یہ بھی حقیقت میں کوئی اتنا مال نہیں کہ ہم تم سے دیتے ہیں. یہ تو سمبل ہے اس چیز کا کہ تم جاتے ہماری حفاظت میں ہو اور تم اس اپنی پوزیشن کو قبول کرتے. جنگی تک لفظی یہ جگہ سے ہے جس کے نام بدلے جو ہیں, تو یہ اس کے بدلے میں ہے. یہ لفظی مانا خود بتا رہا ہے کہ اس کے نام کیا ہے. کبھی ہماری تحقیق کے ساتھ ایران کے اندر یہ جو تھا ودا جو ایک لفظ تھا اس سے اس سے معذب بنایا گیا. یہ بالکل غلط ہے. اس کا روٹ موجود ہے عربی زبان میں. بدلے میں کوئی چیز لینا, ہم نے جو ذمہ لیا ہے تمہاری حفاظت کا, ہر شہر کی حفاظت کا, اس کے بدلے میں ہم تم سے یہ ایک چوری کی رقم دیں گے. رقم کیا لیتے تھے گاندھی؟ میکسیمم زیادہ سے زیادہ جو لیتے تھے 12 روپے سال. بچے مستقل عورتیں بوڑھے بیمار اپاہج معذور بیکار یہ ان کے مذہبی پیشوا وغیرہ یہ سارے اس میں چل جائیں. جو ٹوریزم وہ آبادی کہ جسے آپ سمجھیں کہ وہ فوج میں جانے کے قابل ہوتے ہیں, کیونکہ انہیں فوج کی خدمت ان کے اوپر لازمی نہیں تھی. میں کہتا ہوں صرف اس کے بدلے میں یہ کچھ ہو سکتا ہے. زیادہ سے زیادہ 12 روپے ہے, منیمم 300 روپئے کا چیز تھا سال کا. مملکت ان کی حفاظت کی ذمہ دار ہے, ان کے لیے ہم جبھی قرآن ہے علی جان میں کیا بات ہے. سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ جو کہا اپنے ہاتھ پہ یہ دیں, یہ اپنے ہاتھ پہ کیا دیں؟ آپ کو معلوم ہے ہمارے یہاں بھی جو چیز ہوتی ہے تو کہتا کہ مجھے چیز دیجیے, تو کہتا ہے جتنا مرضی لگا دیتے, تو کہتا ہے نہیں آپ کو ہاتھ نہ ہوگی. آپ دیکھتے ہیں اس میں کتنا فرق پڑتا ہے. کس میں رضامندی کھانے لگ جاتی ہے,
یعنی وہ اتنا استقبال بھی اتنی زیادتی کو بھی قرآن نے نہیں گوارا کیا ہے کہ یہ چیز تم سے زبردستی دی جائے گی. اس چیز کے اوپر بھی رضا ممکن اگر ہو تو پھر ٹھیک ہے, اگر یہ صورت بھی تمہیں گوارا نہیں ہے اس کے بعد چاہتے ہم تمہیں جہاں بھی سمجھتے ہو تم حفاظت میں رہ سکتے ہو, ہم اپنی حفاظت میں تمہیں وہاں پہنچا دیں گے. اپنی رضا مندی سے یہ تو وہ ہے جزیا دوسرا نما, یہ ہے ان اہل کتاب کے خلاف جنگ کی جائے جسے یہ بنایا گیا ہے کہ تم دور سے اچھے ہو چکی یا مسلمان ہو یا جزیا قبول کرو. لیکن میں نے ایسا عرض کیا ہے کہ یہ ان چیز کا قصور نہیں, ٹھیک ہے ان کے ہاں بعض متاثر بھی ہیں لیکن جو متاثر نہیں بھی ہیں آپ کے ہاں جو تقاصیر اور روایات میں وہ چیزیں دیکھیں گے اور پھر مسائل دیکھیں گے جزیا کے متعلق تو اس کے بعد وہ کچھ لوگ کہیں گے. اب ہماری حالت یہ ہے کہ وہ جب وہاں سے کسی کتاب میں لکھا ہوا آ جاتا ہے تو اس کے خلاف تو شور بلند ہو جاتا ہے, دیکھیے اسلام کے خلاف کیا کہتا ہے, اور جن کتابوں کے اندر وہ سب کچھ ہوتا ہے جہاں سے لے کے وہ یہ کرتے ہیں اس کے ختم شریف آپ کے ہاں ہوتے ہیں اور اس کا تقدس آپ کے ہاں ہوتا ہے, وہ آپ کے درسوں میں شامل ہوتی ہے, سب یہ کر دیے تھا آپ لوگوں یہ ہے. تو میں نے کہا کہ یہ دوسری صورت ہے جسے اہل کتاب کے خلاف جنگ کی بات چلی جاتی ہے. آگے وہ بات آگے بھی میں نے ابھی کہ نہ خدا پہ ان کا ایمان ہے نہ آخرت کا ایمان ہے. وکالت یہود ہے تو غیر لبن اللہ, وکالت النصارى مسیح لبن اللہ, قائم کی تصویر خدا کے ایمان کی یہ تصویر کہ یہودی جو ہے وہ خدا کو خدا کر دے گا نام کو. ہمارے یہاں جو تھی محل نظر رہی اور موجود ہی رہی بات نظر کا, ہم نے یہ کہہ دیا کہ عزیر بنی اسرائیل کے ایک نبی تھے ان کو یہودی خدا کا بیٹا مانتے ہیں. عزیر کے آپ نے نام تو نہیں ہوگا, حضور کو جو ہے عزیر کے روپ کو کہا جاتا ہے. یہ بات تو جلدی ہو جائے گی کہ ان کے ہاں عزیر کی شخصیت کیا آتی ہے, وہ ایک عجیب و غریب شخصیت ہے اور معلوم ہو رہا ہے کہ کوئی افسانی کی شخصیت ہے. بادل کی فقیری کے بعد قریب 80 سال کے بعد جب یہ وہاں سے آئے ہیں تو جس نثر نے تو ان کے باتوں کو یروشلم کا باتوں میں نفرت ان شہید بنا دی, ان سب کو قرآن بنا کے دے دیا اور ان کی ساری کتابوں کو اس نے قلب کر دیا. بادل کی فقیری کے زمانے میں یہودیوں کے پاس تورات میں سے تورات کی ایک کتاب کا نام نہیں ہے جسے یہ اولڈ ٹیسٹامنٹ جب ہے جو اتنی کہتی ہے نا تمام انڈیا بنی اسرائیل کی کتابوں کا مجموعہ سے تیراک کہتے ہیں یادوں کی, تو تیراک کا کوئی مجموعہ ان کے پاس باقی نہیں رہا تھا, اس نے سب قلب کر دیا. وہاں وہ گئے 100 سال 80-90 سال تک تقریباً وہاں رہے, ان کی زبان بھی بدل گئی تھی. اس کے بعد جب جنترمین نے ان کو وہاں سے رہائی کرائی اور پھر یہ واپس آئے جب یہی کیا سسر جسے کہتے ہیں تو ان کے پاس بتایا نہیں کوئی نہیں تو ان کے ہاں جو لکھا ہے کہ پھر یہ تورات کی اس طرح سے مرتب اور مدون ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ایک معمول من اللہ آیا, اس نے آ کے یہ کہا کہ میرے گرد گرد بیٹھ کر لکھنے والے پتہ نہیں 40 یا کتنے لکھنے والے اس نے بتا دیے اور وہ ایک پیالہ پیے جاتا تھا اور اس میں مدہوش ہو جاتا تھا اور اس مدہوشی کے عالم میں وہ جھولتا جاتا تھا اور وہ لکھتے جاتے تھے. کسی نے 3 دن میں, کسی نے 7 دن میں, کسی نے 40 دن میں, بہرحال اس تحقیق میں وہ بولتا چلا گیا, وہ لکھتے چلے گئے اور اکثر نو تورات میں رکھ گئے. ہم نے بہرحال اس سے بات کرنے میں کیا یہ رہا تھا کہ عزیر اس کا نام تھا,
وہ بھی کہتے تھے کہ یہ ہم تو مانتے ہی نہیں, ہم تو اس کے خدا کا بیٹا نہیں مانتے. بات کسی اور طرف سے, یہ اوزار جو ہے یہ حقیقت میں یہ مسلموں کے ہاں ان کا ایک جوتا تھا آخرت جس کو کہتے ہیں, وہ اچھا ہی آ رہی ہے اس کے اوپر کچھ کرتے ہیں. یہ آخرت جو ہے یہاں کا وہ بھی عربی زبان میں آ کے ادھر ہوا. مصر میں یہ یہودی جو تھے یہ بھی اس آخرت کی طرف کرتے تھے. آپ کو یاد ہے کہ جب قرآن کریم میں ہے کہ جب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو آزاد کرا کے سینا میں لے آئے, ان وادیوں سے گزر رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں ایک قبیلہ ایک بت کی پرستش کر رہا ہے, تو انہوں نے حضرت موسیٰ کو پکڑ کہا تھا کہ ہمیں بھی بنا دو, بنا دو تم اس قسم, تو گویا بت پرستی ان کے رگوتہ میں حلول کر چکی ہوئی تھی. یہ بت پرستی جو تھی یہ وہی بت تھا جو مسلموں کا معبود آخر تھا. یہ یہودی اس کی پرستش کرتے تھے اور آخر اس کے متعلق مسلموں کا عقیدہ تھا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے, یہی عقیدہ ان یہودیوں کا بھی. اس کے بعد یہ یہودی متبے بھی ان سے ہو گئے کہ ٹھیک ہے, لیکن تو رام جانتا ہی جانتا ہے اور ہی لڑتا ہی لڑتا ہے. یہ جب جس وقت پھر یہ اپنے پرانے عقائد پہ آئے ہیں تو یہی جو عقیدے تھے وہی بت پرستی کے عقیدے وہ سارے ان کے اندر ہوتا رہے. ان کے ہاں پھر وہ فائر تب تھا جو اسی طرح سے اس آزرس کو کہتا تھا کہ وہ ہم اس کی عبادت کو آپ پرستش تو نہیں کرتے لیکن باہر یا خدا کا بیٹا تو تھا نا, یہ تصور ان کے ہاں معلوم سارے اس کی عبادت تھی. مگر آتا ہے کہ غیر اسلام کے وقت ان کے اندر جو چیز وہ موجود تھی اور اسی لیے اس زمانے کے یہودیوں نے اس کو اعتراض نہیں کیا. تو یہ آج ہمارے متعلق کیا چاہ رہے ہیں اور عیسائیوں کے متعلق کہ وہ مسیح کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. وہ تو عیسائی جو ہے ہر سو نہیں ہے براد ان کے یہاں کچھ ہیں ایسے طریقے کے لیے نہیں مانتے, لیکن عیسائیوں کا سوال اعظم جو ہے وہ اگر کوئی اسلام جو خدا کا بیٹا مانتا تو کہا ان کو خدا ماننے کی تو تصدیق یہ ہے کہ وہ انہیں بیٹا مان رہے ہیں خدا. زیادہ تر پہلے ہوں جو افزاہ ہوں, کیا بات کہہ دیے ترجمے میں تو یہی آ جاتی کہ ان کے منہ کی باتیں ہیں, بات تو ہر ایک منہ سے ہوتی ہے. یہ منہ کی بات کیا بات ہو, اگلے چار بچوں نے بات کیا کر. ایک بات تو وہ ہے کہ جو آپ خود اپنے قلب و دماغ کی رضامندی سکون سے خود دلائل ابراہیم کی روح سے کسی نتیجے پہ پہنچے ہوں پھر وہ بات کریں تو وہ آپ کے قلب و دماغ کی بات ہوگی جس کا اظہار صرف آپ کے زبان سے ہوگا, اور ایک وہ باتیں ہوں گی جو آپ تقریباً دوسروں سے سنیں اور ان کو دوہرا دیں, اس میں آپ کے اپنے دل و دماغ کی دلیل و ذہان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. سنی ہوئی بات کو زبان سے دہراتے ہیں. قرآن کا اعزاز یہ ہے کہ ایک لفظ میں کہ یہ باتیں جو کہیں وہ کرتے ہیں یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں, اس لیے کہ غذا ہونا قیدن لذیمہ کیسے ہوں ہم سب لوگ, اس سے پیشتر جو لوگ دوسرے کے مشرق کے متبے تھے ان کے ہاں کے یہ عقیدے تھے اور انہیں عقیدے سے انہوں نے تقریباً دیکھے اور باتیں کافی کرے جاتے ہیں. غور کبھی کیے ہی نہیں انہوں نے, یہ دیکھیے من قدمے کی بات نے واضح کر دیا کہ یہودیوں کا یہ غور جو تھا وہ ان کے ہاں کا کوئی غور نہیں ہے, ان سے پہلے مسلموں کے ہاں اور مسلم تو ان سے بہت پہلے کے اسے مانتے تھے, ان کے ہاں کا یہ جو عیسائیوں کے ہیں یہ مانتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کے خدا کا بیٹا, یہ بھی ان کے ہاں کا عقیدہ نہیں ہے. عجیب بات عظیمہ نے نام قرآن کریم کی, میں نے کہا ہے نا کہ اس کو کسی لفظ کے لیے ان کو جینا آگے گزر جائیے,
یہ اللہ جینا چاہیے ان قدموں پر ہم نے بہت بڑا دورہ کیا ہے یہ, اور ہمارا فریضہ ہے کہ ہم اس کو ثابت کریں کہ یہ ان کے اپنے ہاتھ کا عقیدہ نہیں ہے, مشتہار دیا ہے ان دوسروں سے, اور مشتہار ان سے یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ عقیدہ رکھتے تھے. عقیدہ جدید اب یہ ہے, عیسائیت کا یہ جو عقیدہ ہے, دن بعد کے پیدا ہونا قوانین کے بدن, خدا کا بیٹا ہونا آسمان پہ چلے جانا, مجوسیت میں نشے کے متعلق یہ تینوں عقیدے رہنا بھی ہیں ان کے, مترا یا مترا جس کو بھی کہتے سمے دیا چاہے جب تک ندم کا, ویسے تو یہ مانتے ہیں اگر جو زرتس کو سب سے پہلا تھا بندر, لیکن یہ جو عظیم شخصیت ان کے ہاں ذہن میں ان کے ہے زرتسوں کی جو مترا ہے, اور اس کے متعلق یہ تین جو مجھوس کی اس کے متعلق یہ مانتے تھے جن بات سے پیدا ہوا, خدا کا بیٹا تھا آسمان کو جلا گیا آخرت میں آئے گا, میں وہ آئے گا جیسے میں کہا کرتا ہوں آنے والا تو ہر ایک مانتا ہے نا آئے گا, ہر مغل مانتا ہے ہر جن کے موجودہ مسلمان بھی مانتے ہیں, جیسا میں کہا کرتا ہوں ہر مذہب والا کہتا ہے ہمارا وہ آئے گا, آ کے ہمارے مذہب کو ساری دنیا سے غالب کرے گا, اور سب کہتے ہیں قرب قیامت میں وہ آئے گا. تو میں کیا بتایا کرتا ہوں کیا سوچیے کہ ہندوؤں کا آنے والا بھی آ جائے, عیسائیوں کا آنے والا آ جائے, بدھوں کا مشرا آ جائے, ہندوؤں کا قلم کی اتار آ جائے, مجوسیوں کا اور بدھوں کا جو بدھ آتا ہے, جینوں کا اپنا آتا ہے, مجوسیوں کا جو مشرا آ جائے, یہ سارے آ جائیں, ان میں سے ہر ایک نے اپنے اپنے مذہب کو غالب کرنا ہو, تو وہ جو کہتے ہیں نا قرب قیامت آ گئی, تو میں نے کہا تھا نا کہ جانوے اتنے اتنے آخری آ جائیں, اور ہر ایک ان میں سے اپنے اپنے مذہب کو غالب کرنے کے لیے تو قیامت آ گئی ہے, ابھی روز کی عادت کی نہیں لگی ہے, آئے نا تو مناظروں میں بہت ہی مان نہیں آ گئے, ایک جو آگے آخری قدرت والا ہے کہ ہر ایک جگہ دوسرے سے سوچا ہے کہ میرا مذہب جو ہے گھروں میں آگے جناب تو ہوں گے کون سا دس کٹھے گھر ہوئے ایک بار یہ آپ کے گھر سے چل رہا ہے کہ پہلا پہلا ابھی جیسے ہوں گے, تو میں کہہ دے رہا تھا جو گاہ ہونا پہلے نظیم کہ کتنی عظیم چیز قرآن کیا گیا ہے کہ یہ ان کے اپنے ہاں کا بھی عقیدہ نہیں ہے, یہ اس کے پیشتر جو کفر کرنے والے تھے یہ ان کے ہاں کے عقائد تھے, ان کے بچوں کی تحبیت یہ ہے کہ پیسے کی طرح بلائے کریں گے کہہ کریں گے کبھی تھوڑا سا سوچتے نہیں گا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں, فائدہ ہے مرنا کو اپنا جو ہے وہ عظیم جو عربی زبان میں یہ کہا کر کے اس چیز میں خدا ہمیں مارن کرے, مخالفت بھی قرآن کرتا ہے کہ دیکھیے گالی نہیں دیتا ہے, یہ ایک عظیم بات ہوتی ہے ہم کو یہ سیکھی تو یہ کتنے پیسے چلے جا رہے ہیں, گالی سب کتنی آ رہی ہے میں بتا کیوں مار دے گا یہ ہے جو ہوتا ہے, تو انہوں نے پوچھو اللہ کہ ہم کرو چلے تو ہم نے بتا کیوں مار دیں گے, اس سے بیشتر ان لوگوں کے یہ عقائد بادلہ ان کے ہاں موجود تھے, تم تو بہت سمجھے سوچے ہوئے اپنے کا نمبر کون کرنے کے بعد کہنے شروع کرتے ہیں جا رہے تھے کم کم کیا ہو گیا, کہاں جاتے چلے جا رہے ہیں, کہاں بہتے چلے جا رہے ہیں, صاحب یہ عوام جو ہیں یہ باتیں ہم نے کیسے آ گئی ہے, یہ عام کہہ رہے ہیں کیا کہنے کے اعلان بچاروں کا جو ہے کہ ان کی تو اپنی بات ہوتے ہی نہیں, ایک پیسے جو اہدارا ہوں گا ہوگا نہ ہوں ہر بار بندن سے مل جاؤ جب مسیح کیا کر ان کی تصویر یہ ہے کہ یہ اپنے مذہب کے جو جو پروہت ہیں یہ اہدار اور زبان دونوں قرآن اس میں لے آیا, ابھی جانا اہدار علماء کو کہتے ہیں, اہدار مشاہد کو کہتے ہیں, صاحبان شریعت اور احباب طریقت دونوں آتے ہیں, صوفیوں میں آپ کے یہاں بھی یقین آ گئے اور ایک ملوقہ مانا کہتا ہے کہ یہ عوام بھی کہہ رہے ہیں یہ جو کہتے رہتی ہے ان کا دوست نہیں ہے کچھ اتنا, یا ان کی غلطی یہ ہے کہ انہوں نے خدا کی بجائے ان پیروں اور نوریوں کو ہی اپنا اربابن من دور ہی لایا, دن کے مانے بڑے
چاہیے تو یہ تھا نا کہ اس میں خدا تک پہنچتے. انہوں نے خدا سے لڑے ہی ان کو کھڑا کر رکھا ہے اور وہ انہیں کو اپنا خدا مان رہے ہیں, اور جو یہ کہتے ہیں وہی اپنا ان کا عقیدہ ہو جاتا ہے. وہ جو یہ ارباب ان کے علماء احباب ہیں وہ اپنی بات یا خدا کی بات نہیں کہتے, پہلے سے غیر مذاہب سرکار کے عقائد جو مقابلے چلے آ رہے ہیں انہیں انہوں نے اپنی کتابوں میں شامل کر دیا. وہ تو ظلم کی تقریب کر رہے ہیں اور ان کے عوام ان مولویوں اور پیروں کی تقریب کر رہے ہیں. سب یہ ان کا مطلب ہوگا اس کے اوپر ایک روایت آتی ہے, ایک حدیث ہے اور وہ صحیح نظر آ رہی ہے, بات بڑی عمدہ ہے. وہ کہ اس کے اوپر یہ اعتراض کیا تھا یہودیوں نے بھی بتایا بھی کہ ہم تو اپنے آدھار رحمان کو خدا نہیں مانتے, یہ کیسے کہہ دیا آپ. مدرسہ مسلسل نے فرمایا تھا, اس حدیث میں بھی آتا ہے, کہا نا حدیث جو ہے وہ چمک کو بتا دیتی. آپ نے کہا تھا کہ کیا یہ تکلیف نہیں ہے کہ جس چیز کو یہ لوگ حرام کہہ دیتے ہیں تم اسے حرام مان دیتے ہو, جسے یہ حلال کہہ دیتے ہیں تم حلال مان دیتے ہو. جی ہے تو یہ بات انہوں نے یہی تو خدا بنا لینا ہے. کیا بات, اس ایک اتنے سے ٹکڑوں میں عجیبا نمان خدا اور بندہ کا تعلق جو ہے اسلام کی روح سے نکھار کے رکھ دیا. ہمارا اس کا تعلق کوئی پرائیویٹ تعلق نہیں ہے, ذہنی تعلق نہیں, نظری تعلق نہیں, اپنے ذہن میں سمجھ لیا کہ ہاں ہم خدا کی پرستش کر رہے ہیں. تعلق اس کا اور ہمارا یہ ہے کہ خدا کے احکام اور قوانین جو ہیں ان کے تعداد زندگی بسر کی جائے, ان کو حقیقت تسلیم دی جائے. تو خدا کا ماننا ہے ان کے ناورا کسی اور کے احکام اور قوانین کو تسلیم کیا جائے یہ شرک ہے, ناقانونیت کی زندگی بسر کی جائے تو یہ کفر ہے. یہ چیز جب انہوں نے کہی کہ ہم تو ان کے خدا نہیں مانتے تو حضور نے یہ فرمایا کہ کیا یہ حقیقت نہیں کہ تم یہ نہیں کہتے کہ خدا نے کس چیز کو حرام اور حلال قرار دیا ہے. جسے یہ حرام کہتے ہیں تم انہیں حرام تصور کر لیتے ہو, جسے یہ حلال کہتے ہیں تم اس کے حلال. کیا بات نہیں ہے, انہوں نے کہا یہ تو ہے, اس نے کہا کہ کسی چیز کو خدا بنا لینا چاہتے ہیں. ہمارے ہاں جو ارباب مذہب شریعت اور ارباب شریعت دونوں اس قسم کے فائدوں بھی پڑھتے ہیں, ان حدیثوں کو بھی جان کرتے ہیں, اور تحقیقت آپ کے یہاں یہ ہے کہ قرآن کریم نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا وہ تو یہ چار چیزیں تھیں, اور ان کے ہاں فکر میں آپ دیکھیے تو فرشتوں سے فرشتے چلی جاتی ہیں, حرام کی یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, سب چلا جا رہا ہے. اور وہ سب آتے ہیں آرام تسلیم کی جاتی, کیا یہ وہی نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا؟ عزیزہ میں مانو بنیادی چیز جو ہے دین کی وہ کہ انسان کی آزادی کو محفوظ رکھتا ہے, صرف اتنی سی پابندی وہ عائد کرتا ہے جتنی سی پابندی ایک بچیوں کو ہم عائد کرتے ہیں کہ اپنے آپ سے نقصان نہ پہنچا رہے, اور وہ پابندیاں جو ہیں وہ ابھی پابندیاں ہیں, بس اتنی ہی پابندی ہے. لیکن کسی چیز کے متعلق کسی ایک انسان کا یہ کہہ دیں کہ یہ تمہارے اوپر قیامت تک کے لیے حرام ہے, کروڑوں انسانوں کی آزادی کو سر کر دیے کسی, یہ بھارت صرف خدا کو حاصل ہے, کسی انسان کو حاصل نہیں, کسی کا نام تو آزادی, کسی مملکت کے حاصل نہیں, کسی قانون ساز ادارے کے حاصل نہیں, کسی سرب کے حاصل نہیں, کسی پیر کے حاصل نہیں, نبی کے حاصل نہیں, عالم کے حاصل نہیں, تو ختم نبوت ہو گئی, نبی آنا نہیں, اب کسی نبی کے لیے حاصل نہیں, نبی تو آنا نہیں, جو میں نے عرض کیا ہے کتنی بڑی آزادی کی ضمانت دی تھی, اور کس طرح سے ہم نے ان تمام گنجیروں کے بیچ کے ٹکڑے ٹکڑے اس میں کر دیے تھے, میزبانی عقیدت جو ان ٹکڑوں کو اکٹھے کیا اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں سے پھر اپنے آسان دیا, جکڑے ہوئے ہیں ان کے اندر اور وہ بھی رہے ہیں اور ان کی جرم کو اور مضبوط کرتے چلے جا رہے ہیں.
فرشت حرام و حلال کیا ہے. تو بات تو نہیں راجی تو ہے لیکن ہے بڑی جائے لگان و بسن کے یہاں مہاراجا صاحب کرشن پرساد اچھا عالم آدمی تھا وزیر آدمی اور وہ لگان کی ریاست جو تھی ہندوستان بھر کے بڑے بڑے یہ علماء اور ادلاء اور یہ لوگ وہاں اکٹھے ہوتے تھے ان کے یہاں سے وزارت ملتے تھے ان کو. تو عام طور پہ بجٹ وقت یہاں ان کا عام طور پہ جنگ لگا رہتا تھا. تو جہاں وہ ٹھہرے ہوئے تھے مہاراجا بھر کرشن پرساد کے محل کے ایک کمرے میں اچھے سے بڑے بڑے کچھ علماء ٹھہرے ہوئے تھے. رات کو ان کے یہاں تو باتیں اس چیز پہ ہوتی ہیں مسائل حیات کے بھی ان کو تعلق ہی نہیں ہے. باتیں ان کے یہاں چھوڑ بنی یہ حرام اور حلال یہ چیز حرام ہے یہ چیز حرام ہے یہ چیز حرام ہے. وہ دوسرے کمرے میں وہ سنتا رہا آدھی رات تک یہ بناتے رہے پروسے میں آتے رہے. اس کے بعد وہ آیا اور اس نے دروازہ کھول کے جھان کے کہا کہ لگا یہ حرامی ہے تمہارے یہاں کے پاس آج بھی ہے یہ حرامی کا ابھی رائے تھا کہ حرامی کے بدل میں کچھ بھی کام کر رہے ہو. ابھی امام قرآن میں آپ دیکھیے یہ علماء مسائل کو ایک کر کہے نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایک چیز تھی جو ناگوار گزری ہوگی آپ کی طرح آپ کی اوپر آپ نے یہ کہہ دیا ہوگا کہ میں نہیں یہ کھاتا لوگوں نے اس سے تصور کو لے لیا کہ یہ چیز جو حضور نے اپنے پہ اس کی ممانعت کر لی ہے یہ یقیناً سے خراب ہوگی یہ چیز جو ہے نہ کھانی چاہیے. یہ اتنی سی بات تھی کس سے ہی آپ دیکھیے اس عالم الغیب کے اندر یہ چیز پیدا ہوئی کہ کسی کے خون کا اتنا سا جو کھول ہے آنے والوں کے لیے وہی ایک قانون بن جایا کرتا ہے. آپ نے تو اپنی ذاتی ناپسندیدگی کی وجہ سے ادا کیا ہے لیکن جب آنے والے یہ دیکھیں گے کہ حضور نے ساری عمر یہ ایک چیز نہیں کھائی تو وہ سمجھ لیں گے کہ شاید یہ چیز جو ہے جو حرامی ہے. اس انسانی وجہ کی بنا کے قرآن کریم میں یہ سورت کی ابتدا ہوئی یا ہر رما ہر اللہ تو تم جس چیز کو خدا نے حلال قرار دیا تم اسے حرام کیسے قرار دیا. ہاں یہ ہے انسانی آزادی کی ضمانت کی تکلیف کی جانے کا بدھی گنا کی رہتا لیکن اس طرح جو یہ ہزارہ ہوں گے ہزارہ ہمارے بعد میں جب یہ ہزاروں ہزار آئے تو انہوں نے فرشت مقرر کر دی. علماء تو انہوں نے تو باہر آئے فرشتے مقرر کی اس کو چھوڑا. آپ کے یہاں جو ہزار آئے اور باد طریقے کا ہے انہوں نے کہا کہ ساری دنیا ان کا اگلے مقرر ہے چل گئی جو آتا ہے مقابلے ہاتھی میں ہزا ہوا ہے خدایا نے تو صرف اتنا سا حکم دیا تھا. آپ یہ دیکھیے مجھے ابو آیا جہاں وہاں سے ایک کہ ادا رہا ہوں گا رادا انہوں نے خدا کے معاملہ سن کو کر دیا. یہ کہا کہ خدایا نے تو صرف یہ حکم دیا تھا کہ خدا واحد کے سوا اب یہ جا بدو داد آئی سرما ہو گیا پرستش نہ کرے تو خدا کے سوا کسی کی پرستش نہ کرے. مسلمان مطمئن ہے کہ ہم تو نہ ہزار اور ازان کی پرستش کرتے ہیں اور جو کہا جائے کہ صاحب یہ آپ ان سبروں کو جا جا کے کرتے ہیں کہتے ہیں ان کی بھی پرستش نہیں کرتے ہیں. ان کو تو نکر میں دین میں بار بار اعلان کرتے ہیں. ایک ترجمہ یاد رکھوں گا کیا انہوں نے اپنے مطلب کا بات کو ہی ریٹرن بگاڑ دی. رسول اللہ نے یہ فرمایا تھا نا کہ ان کے حرام کیے ہوئے تو حرام ان کے حلال کیے ہوئے تو حرام حلال یاد ہوگی اگر کے تو مانا ہی ہے کسی کے محتمی اختیار کر دینا کسی کے حکم کو مان دینا کسی کے قانون کو مان دینا کسی کے حکم لانے کو تو وہ کرے. چاہے خزانے کو اس چیز کا حکم دیا تھا کہ ایک الہ واحد ایک ہی سورے میں سارے کی ہو سکتی ہے کائنات کے اندر اور وہ خدا اس کے سوا کسی اور کی محتمی اختیاری نہ کرے اس نے تو یہ تم سے کہا تھا تم نے یہ کچھ کر دیا. لا الہ الا اللہ پہلے کہا الہ واحد
سیون اتھارٹی جو ہو ہی سکتی. اس نے کہا کسی مملکت میں دو سیون اتھارٹی مان لیجیے اور اس کے بعد دیکھیے اس مملکت کا حال کیا ہوتا ہے. قرآن میں لکھا لگا تو کائنات میں اگر تم ایک کے علاوہ دو سیون اتھارٹی مان لو تو دیکھو کائنات میں ہو سکتا ہے. آپ نے غور کیا کہ جب اس کا ترجمہ پرستش اور علا کا ترجمہ محدود ہو گیا تو اس کا نتیجہ کیا؟ اس نے کہا تھا کہ دو علا اگر کائنات میں ہو جائیں تو تہس نہس ہو جائے یہ سارا سلسلہ. اور آج جو معلوم ہے نا کہ 32 کروڑ دیوتا جو آپ کا یہ ہمسایا مانتا ہے جو دودھ سینجنے والا 32 کروڑ نہ بھی مانے بہرحال خدا سے علاوہ جتنے اور خدا اور ان کو محدود اور پرستش کرنے والے کو لوگ مانتے ہیں نا ان سب کو اس کائنات کا کچھ بھی گزرتا ہے. آپ دیکھنے میں بڑا خدا کہ کائنات میں اگر دو الہ ہو جائے تو کائنات کا سلسلہ تہس نہس ہو جائے. اگر الہ کے نام اس قسم کا پرست کی جائے دکھ ہو جائے تو انسان ہو پرست کی جائے جس کی تو کائنات کا تو کچھ نہیں ملے. فی الحال کے معنی لیجیے جو بنیادی نام ہے عربی قاعدے سے قرآن کی روح سے قبر میں بھرے اقتدار والا جس کے ہاتھ میں جس کا قانون چلتا ہے ہر بھی کائنات کے اندر آپ جو قانون فطرت اس میں بنا دیے ہیں اس کے علاوہ کوئی دوسرا قانون اگر اس کے ساتھ ہوتا ہے تو تینوں کائنات کا اپنا تو اس کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ جلائے گی دوسرا وہ قانون کہتا ہے نہیں جی یہ ٹھنڈک بن جائے گی تکالر ہوتی ہیں کسی ملا سمجھو کا چولہا ہے وہ تو دال دیتا ہوں گا جیو کا چولہا ریفریجریٹر کا کام دوں گا تو برف بند ہو گیا کیوں جی ایسی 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 سر سر آدمی چیز نہیں ہوگی تو کہنا یہ قتل کیوں ہوگا نا تو انصاف دے گا تو کیا کرفالو ہوئے گا دو قانون چلا دیجیے خارجی کائنات اور عزیز عالم مند خارجی کائنات کا فساد تو ہم محسوس کر سکتے ہیں انسانی دنیا کے اندر دوسری طرف سے فساد کر رہے ہیں. ایک خدا کے قوانین کے علاوہ جب بھی آپ اس کے ساتھ کسی دوسرے انسان کا قانون لگائیں گے انسانی معاشرے کے اندر فساد برتا ہو جائے گا. یہ ٹکراؤ جو ہو رہے ہیں یہ اسی لیے ہو رہے ہیں. کہا تو ہم نے کہا تھا لا الہ الا اللہ. اور یہ جو میں نے ابھی ابھی کہا ہے کہ یہ عبادت یا الہ جو ہے اس کے معنی حکم سے ہیں. میں نے ارد کیا ہے نا کہ کوئی ایک لفظ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتا. یہ سب پرانے کریم کے اندر ہے. وقت ہو گیا ہے لیکن ایک رقم سے آپ کو دوں گا بھی اٹھاس اٹھارہ سورہ احساس کی 18 کی ایک آیت ہے آخری 110 ہمن جان اگر بھی لیتا عرب انسان جام امن چار ہم بلا مشرق بے عبادت رب ہی احدا. بتا کہ یہ تمہارا مسجد یہ مشرق یہ قانون تمہارے یہاں ہونا چاہیے. یہ حضرت عبادت خدا کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو. میں نے بس وہ لانے دیا ہے کسی سورہ کاف میں ہی اس سے پہلے 26 آیت پھر ان لفظوں کو دہرا لیجیے ولا یو شریک بے عبادت رب ہی احدا 110 اور 26 میں خدا نے کہا ہے کہ خدا ولا یو شریک تو کی حکم ہی احدا. تو دادم کا لذہ تو ہم نے خود کر دیا ہے. یہ مسلم جب ہم نے یہ کہا ہے کہ دادت کے معنی پر سنیت سے دادت کے معنی حکم ماننا ہے تو ہم کی دو آئے ہمارے سامنے ایک جگہ لفظ عبادت لاتا ہے دوسری جگہ لفظ حکم لاتا ہے. کہا کہ ہم نے تو کہا یہ تھا
کہ خدا کے سوا کسی اور کو حق حاصل نہیں ہے کہ اپنا حکم و قانون تم سے ملائے. سبحانہ اللہ یسرکین, جس کو بھی اس کے حکم کے ساتھ اس کے قانون کے ساتھ مشری کرتے ہیں وہ اس سے بہت بلند ہے, بہت سورہ التوبہ کی ہم آئے تیسرا ویزا نمان وقت ہو گیا ہے.